بسم الله الرحمن الرحيم. وما علينا إلا بلغ المبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. اور ہمارے ذمہ تو صاف صاف پہنچا دینا ہے اور بس. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. وہ بولے کہ ہم تم کو نامبارک دیتے ہیں اگر تم باز نہ آؤ گے تو ہم تمہیں سنگسار کریں گے اور تم کو ہم سے دکھ دینے والا عذاب پہنچے گا. قالوا طائركم معكم ان ذكرتم بل انتم قوم مسرفون. انہوں نے کہا کہ تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے, کیا اس لیے تم کو نصیحت کی گئی بلکہ تم ایسے لوگ ہو جو حد سے تجاوز کر گئے ہو. وجاء من اقصى المدينه رجل يسعى قالوا يا قوم اتبعوا المرسلين. قالوا ربنا قال يا قوم اتبعوا المرسلين إنا إليكم لمرسلون. اور شہر کے پرلے کنارے سے ایک آدمی دوڑتا ہوا آیا اور کہنے لگا کہ اے میری قوم پیغمبر کے پیچھے چلو. مرسلین اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم محتدون. اور ایسوں کے جو تم سے صلہ نہیں مانگتے ہیں وہ سیدھے راستے پر ہیں. صدق اللہ العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما علینا